ثنائے خواجہ کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم والیوم 1 کی نعتوں کو اپنی رنگ ٹون کا حصہ بنانے کے لیے دیے گئے طریقے پر عمل کریں۔ اگر آپ جیز یوزر ہیں تو سب سے پہلے رائٹ میسج میں جائیں اور SUB لکھ کر 230 پر سینڈ کریں۔ سبسکرپشن حاصل کرنے کے بعد رائٹ میسج میں جا کر منتخب کردہ نعت کے کوڈ کو ٹائپ کریں اور 230 پر سینڈ کریں۔ اگر آپ یو فون یوزر ہیں تو یو ٹیونز ایکٹیویٹ کرنے کے لیے رائٹ میسج میں جائیں اور کیپٹل SUB لکھ کر 6666 پر سینڈ کریں۔ سبسکرپشن حاصل کرنے کے بعد رائٹ میسج میں جا کر منتخب کردہ نعت کے کوڈ کو ٹائپ کریں اور 6666 پر سینڈ کریں۔ اگر آپ ٹیلینور یوزر ہیں تو اسمارٹ ٹیون ایکٹیویٹ کرنے کے لیے رائٹ میسج میں جا کر ST ٹائپ کریں اور منتخب کردہ نعت کا کوڈ لکھ کر 230 پر سینڈ کریں، جیسے کہ ST 5180038264۔ اگر آپ زونگ یوزر ہیں تو سب سے پہلے رائٹ میسج میں جائیں اور SUB لکھ کر 230 پر سینڈ کریں۔ سبسکرپشن حاصل کرنے کے بعد رائٹ میسج میں جا کر منتخب کردہ نعت کے کوڈ کو ٹائپ کریں اور 230 پر سینڈ کریں۔ کہ حضور کا کبھی تاک چشم، یہی سوچ کر کہ دیار دل تیری نکہتوں سے بھرا رہے، یہی سوچ کر کہ دیار دل تیری نکہتوں سے بھرا رہے، کبھی شہر شوق بسا لیا، کبھی کوئے درد میں جا رہے، کبھی شہر شوق بسا لیا، کبھی کوئے درد میں جا رہے۔ یہی سوچ کر کے دیار دل، یہی سوچ کر